آج مسلمان کا قرآن پر عمل تو نہیں ہے، باقی سب صحابہ میں اور ہمارے درمیان فرق کیا ہے؟ قرآن وہی ہے، سنت وہی ہے، حدیث وہی ہے، دین نہیں بدلا ہم تک پہنچتے پہنچتے، کوشش کی گئی لیکن دین بدلا نہیں ہے، دین وہی ہے۔ دو چیزیں ہم میں وہ نہیں ہیں جو قرن اول کے مسلمانوں میں تھی، بالخصوص صحابہ کرام میں تھی، ایک یقین اور ایک عمل۔ آج ہمارا یقین کمزور ہے، ہمارا عمل کمزور ہے قرآن پر۔ جن کا آج بھی یقین تھا قرآن پر، جو آج بھی کم من فئت قلیلت غلبت فئت کثیرت باذن اللہ پر یقین رکھتے تھے، جن کا آج بھی یہ ایمان تھا، ان تنصر اللہ، اللہ کی مدد کرو گے تو ینصرکم، اللہ تمہاری مدد کرے گا، ویثبت اقدامکم، جن کا آج بھی یقین تھا کہ کتب اللہ لاغلبن انا ورسلی، انہوں نے 42 ممالک کو ناک رگڑوائی ہے اور ان الحکم الا للہ دنیا کو کر کے دکھایا۔ نہیں دکھایا؟ میں بدر احد کے قصے نہیں سنا رہا، میں خندق و تبوک کے واقعات بیان نہیں کر رہا، میں موتا اور قاسیہ کی جان فشانیاں نہیں بیان کر رہا، میں یرموک کے فدائی جذبات نہیں بیان کر رہا۔ ان جذبات کا حصہ آج بھی جس نے لینے کی کوشش کی، 21ویں صدی میں اللہ نے قرآن کو عمل کرنے والوں کے لیے اس کی برکات دکھائی یا نہیں دکھائی؟ تو میں زیادہ تفصیل میں نہیں جاتا۔ چوتھا حق کیا ہے قرآن کا؟ بولیں، بولو جی، عمل کرنا۔ اسی لیے تو اقبال نے کہا تھا، وہ زمانے میں معزز تھے، عامل قرآن ہو کر ہم ذلیل و خوار ہوئے، تارے کے قرآن ہو کر۔ سب سے بڑا جرم اس امت کا اس وقت یہ ہے، وہ ہے ترک قرآن، اور اس کی کیفیت کا عالم یہ ہے۔ ورنہ قرآن پڑھا جائے، انا اعتدنا جہنم للکافرین سلاسل واغلالا وسعیرا، اور مسلمان کا دل نہ کانپے، اس کی آنکھ سے آنسو نہ جاری ہو، اور ان الابرار یشربون کاسا کان مزاجھا کافورا، اس کے سامنے پڑا جائے اور رب کی محبت اور جنت کا شوق اس کے دل میں نہ آئے، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ آج غفلت کا یہ عالم ہے۔ ناراض نہ ہونا، اس مجمع میں علماء کے علاوہ کتنے ہیں جن کو قرآن سمجھ آتا ہے؟ چھوڑے سمجھنے کو، مسئلہ سمجھنا نہیں ہے، میں اس وقت تفصیل میں نہیں جانا چاہتا، مسئلہ ہے سمجھنے کی کوشش بھی نہیں کر رہے۔ مسئلہ یہ بھی نہیں ہے، مسئلہ یہ ہے، المیہ یہ بن گیا ہے کہ سمجھنے کی چاہت بھی آہستہ آہستہ نعوذ باللہ ختم ہوتی جا رہی ہے۔ اس کے بعد پھر کیا رہ جاتا ہے؟ اس کے بعد تو وہی ہے نا، وما قدر اللہ حق کا قدر، کہ ہم نے تو اللہ کی قدر ہی نہیں کی۔ بھائی میری بات کو آپ نہ سنیں، نظر انداز کریں، اس کا مطلب کیا ہے؟ کہ آپ میری قدر نہیں کر رہے، میں گفتگو کر رہا ہوں، آپ گپ شپ کریں، میں گفتگو کروں، آپ نظر انداز کریں، میں آپ کو مخاطب ہوں، آپ دائیں بائیں دیکھیں، میں آپ کو متوجہ کروں، آپ میری بات کی طرف توجہ نہ کریں، اس کا مطلب کیا ہوا؟ کہ آپ میری ناقدری کر رہے ہیں، رب آپ کو متوجہ کر رہا ہے، رب آپ کو کہہ رہا ہے سارعوا الی مغفرۃ من ربکم وجنۃ عرضھا کعرض السماء والارض، رب آپ کو کہہ رہا ہے رب کی مغفرت کی طرف دوڑ کے آؤ، رب آپ کو کہہ رہا ہے اقرا بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق اقرا وربک الاکرم، دنیا کے فنون کا منکر نہیں ہوں، دنیا کے فنون مسلمانوں کی ضرورت ہے، انسانیت کی ضرورت ہے، لیکن قرآن مقصد زندگی ہے، مقصد حیات ہے، قرآن ہماری دنیا اور آخرت کی ضرورت ہے، دنیا فنون دنیا ہمارا حال ہے، قرآن ہمارا حال بھی ہے، ہمارا ماضی بھی ہے، ہمارا مستقبل بھی ہے، اور اللہ کا کلام ہو ہم نعوذ باللہ نظر انداز کریں، ہم سمجھنے کی کوشش نہ کریں، ہم عمل کی کوشش نہ کریں، مخاطب کو گفتگو کو جواب نہ دیں، تو یہ ناقدری ہے، رب نہیں ہے تو اور کیا ہے؟ کیا یہ ناقدری ہے، رب نہیں ہے؟ مسلمانوں کے مجمع میں تو قرآن پڑھا جاتا تھا، ان کے دل کانپ جاتے تھے، الذین اذا ذکر اللہ وجلت قلوبہم، کہاں ہے آج ہمارے دل کانپ رہے؟
مسلمانوں کے ہاتھوں قرآن پڑھا جاتا تھا، ڈاکوؤں کو ہدایت ہو جاتی تھی۔ الم یعلن الذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر اللہ، یہ جملے فضیل ابن عیاش کے کان میں پڑے تھے، ڈاکو سے ولی وقت بن گیا، عابد الحرمین بن گیا۔ کتنا مجمع ہے اشیاں جن کو قرآن سمجھ آ رہا ہے۔ انگریزی آتی ہے، اردو آتی ہے، کیونکہ قومی زبان ہے گزارا نہیں ہوگا، اپنی مادری زبان ہے، میملی، سندھی، بلوچی، کشمیری، پنجابی، پٹھانی آتی ہے کہ گھر میں خاندان میں گزارا نہیں ہوگا۔ انگریزی آتی ہے کہ برائٹ فیوچر اس سے جڑا ہوا ہے، روشن مستقبل انگریزی سے جڑا ہے۔ کیا قرآن سے اور عربی سے کچھ نہیں جڑا؟ کیا قرآن اور عربی کا ہم پر کوئی حق نہیں؟ کیا اللہ اور اللہ کے رسول کی زبان کا ہم پر کوئی حق نہیں؟ قرآن کو رسمی مجالس کا حصہ نہ بناؤ، ایسا نہ ہو کہ ہمارا شمار ان لوگوں میں ہو جائے جن کا قرآن حلق سے نیچے نہیں اترتا، ہم ان میں سے نہ ہو، نعوذ باللہ۔ کہیں ان سے بچنے کا ایک ہی رستہ ہے، پانچواں حق قرآن کا یہ ہے عمل کے بعد کہ اس قرآن کو لے کر اٹھو، پوری دنیا میں پھیلاؤ، اس کی دعوت کو عام کرو اور پوری دنیا پر چھا جاؤ۔ اِنَّا جَعَلْنَاكَ خَلِیفَةً فِي الْأَرْضِ، تم آئے ہو دنیا پر حکمرانی کرنے کے لیے، یہ ساری کائنات ہمارے لیے بنی ہے۔ میں ترک دنیا کا نہیں کہہ رہا، میں یہ کہہ رہا ہوں یہ ساری کائنات ہمارے لیے بنی ہے، لیکن ہم کس کے لیے بنے ہیں؟ بلند، کس کے لیے؟ کس کے لیے؟ مسلمانوں، یہ سبق کمزور ہو گیا ہے۔ جنہوں نے یہ سبق پکایا، قسم کھاؤ میرے پڑوس میں 21ویں صدی میں انہوں نے ناک رگڑوائی یا نہیں رگڑوائی؟ بولو۔ اور یار، اب تو گوگل انکل کا زمانہ ہے نا، آپ کیا گوگل مؤنث ہے، مذکر ہے، گوگل آنٹی ہے، انکل ہے، چلو جو بھی ہے، مجھے اس سے کیا۔ میں جو بات کر رہا ہوں، سرچ کرو ذرا گوگل انکل پر، کیا حال کیا ہے عالم کفر کا، کیا حال کیا ہے؟ یہ ان لوگوں نے کیا جو قرآن پر غیر متزلزل یقین رکھتے تھے، جو قرآن کی تلاوت کرتے تھے، جو قرآن سے اپنے دلوں کو مضبوط کرتے تھے، جو قرآن کو سمجھتے تھے، جنہیں معلوم تھا کہ کم من فیت قلیلت غلبت فیت کثیرت باذن اللہ کا کیا مطلب ہے، جنہیں معلوم تھا کہ جو ان تنصر اللہ پر عمل کرے گا ینصرکم پر عمل ہوگا ویثبت اقدامکم کا نظارہ دنیا دیکھے گی، جنہیں معلوم تھا کہ قرآن کی قیمت کیا ہے، قرآن کتاب انقلاب ہے، قرآن کتاب ہدایت ہے، قرآن پوری دنیا کے لیے رحمت ہے۔